إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون مالك يرضى السماء उस अजली दुश्मन के हथकंडे उसके फैलाए हुए वायरस के बारे में बता रहे हो इंसानों गौर से सुनो ये शैतान तुम्हारा खुला अजली दुश्मन है। इसका तरीका क्या है? ये तुम्हें बुराई के ऊपर उकसाता है और फहाशी में मुब्तला करता है। हजारों बेहयाई और बुराई के काम हुए हैं उनमें, इसलिए हमारी कौम मुब्तला हुई है कि अगर ऐसा ना हुआ तो हमारा बिजनेस नहीं चलेगा। हमने नीम पराना औरतों को अपनी दुकानों के काउंटर पे खड़ा कर दिया, हमने होटलों के रिसेप्शन पे खड़ा कर दिया, हमने जनाब उनसे वो काम लेने शुरू कर दिए कि जो उनके लिए जायज और रवा नहीं थे। सिर्फ किस डर में कि अगर ये औरतें यहां खूबसूरत लड़कियां यहां नहीं हुई तो हमारी एयरलाइन नहीं चलेगी, हमारी बस सर्विस नहीं चलेगी, हमारा होटल नहीं चलेगा, हमारा बिजनेस नहीं चलेगा, हमारी दुकान नहीं चलेगी। बाबा अल्लाह का कुरान तो सदियों पहले बता चुका, ये शैतान का हथकंडा था, ये शैतान का हथियार है। वो सबसे पहले तुम्हें गुर्बत से डराएगा, फिर भी हयाई में मुब्तला कर देगा। सूरह नूर आयत नंबर 21, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तत्तबिउ खुतुवातिश्शैतान, ए ईमान वालो शैतान के पीछे ना चलना। वमन यत्तबे खुतवात शैतान, और जो शैतान के पीछे चल पड़ा तो करेगा क्या वो क्या करेगा शैतान? फइन्नहु यअमुरु बिल फहशाइ वल मुनकर, शैतान का काम ये है जो इसके तरीके पे चलता है सबसे पहले सबसे बुनियादी तौर पर ये उसे फहाशी में मुब्तला करता है, उसे बेहयाई की तरगीब देता है, वल मुनकर और इसे बुराई की तरफ लेके जाता है। मेरा नबी, अजल से अब तक जो कुछ हुआ जो होने वाला है उन सब किसी चीजों को अपनी निगाह नबुव्वत से कब से देख रहे थे। मुस्नद बज़ार की हदीस है, अब्दुल्ला बिन उमर से मरवी है, इब्ने माजा भी इसको लेकर आए हदीस मुबारक को, और इमाम कुर्तुबी तज़करा के अंदर लेकर आए। अल्फाज आगे पीछे हैं लेकिन मफ़हूम एक ही है। काला हजरत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, लम तज़हरुल फाहिशतु फी क़ौमिन इल्ला ज़हरा फीहिम अत्ताउन वल इब्जा अल्लती लम तकुन फी असलाफिहिम। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब किसी कौम के अंदर बेहयाई आएगी, किसी भी कौम में, यहां यह नहीं है मुसलमान हिंदू काफर चाइना इंडिया अमेरिका, नहीं, किसी भी कौम के अंदर जब बेहयाई आएगी तो अल्लाह क्या करेगा? ज़हरा फीहिम अत्ताउन, उनके अंदर ताउन का मर्ज आएगा। वल इबजा उल्लती लम तकुन फी असलाफिहिम, और ऐसी बीमारियां उनमें जन्म लेंगी कि जो उनके पिछलों ने कभी सुनी भी नहीं थी। सुन रहे हैं आप? ताउन वबाई मर्ज कि जिस इलाके में घुस गई पूरी बस्ती की बस्ती को खत्म कर दिया, उजाड़ दिया। उल्लती लम तकुन फी असलाफिहिम, और ऐसी बीमारियां अल्लाह उस कौम के अंदर निकालेगा, ऐसी बीमारियां वहां जन्म लेंगी कि जो उनके पिछलों में सुनी भी नहीं गई हो, उनका वजूद तक नहीं होगा। वला नकसुल मिकियाल वल मीजान, और जब ये नाप तोल में कमी करेंगे तो इल्ला अखजू बिस्सिनीन वशिद्दतिल मऊनति वजौर सुल्तान, नाप तोल में कमी करने वाली कौम पर अल्लाह ताला तीन बीमारियां लाएगा, उन पर कहत आएगा, उन पर सख्ती और तंगी आएगी, और उनका हुक्मरान जालिम आएगा। आज हम हुक्मरानों को रोते हैं, ये नहीं सोच रहे कि ये काम कर ये वो क्यों रहा है।
ہم علماء ہمیں ٹیویوں پر بلا دیا جاتا ہے, ہم آدھا آدھا گھنٹہ لتاڑ دیتے ہیں حکمرانوں کو ساروں کو, لیکن ہم نے آج تک یہ جرت نہیں کی کہ ہم بتائیں کہ یہ ایسا ہوتا کیوں ہے. یہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ کے نبی کی حدیث بتاتی ہے ہمارے اپنے ہاتھوں کا کیا درا ہوتا ہے. وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ إِلَّا مُنِعُوا الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ يُمْطِرُوا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب یہ اپنے مالوں کی زکات روک لیتے ہیں تو آسمان سے بارش برسنا بند ہو جاتی ہے, اور اگر جانور نہ ہوتے نا اللہ ایک قطرہ بھی آسمان سے پانی کا نہ پھینکتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اعمال تو ایسے نہیں تھے, لیکن آج یہ جو زمین پہ رینگتے ہوئے کیڑے ہیں نا, یہ جو جانور ہیں نا, ان جانوروں کی وجہ سے شاید اللہ تعالی ہمیں بھی یہ نا دو چار قطرے عطا فرماتا ہے. وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَلَا عَهْدَ رَسُولِهِ إِلَّا سَلَّتْ عَلَيْهِمْ أَدْبَارُهُمْ. جب اللہ اور اس کے رسول کے عہد کو توڑیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کا دشمن ان پر مسلط فرمائے گا. فَأَخَذَ بَعْدَ مَا كَانَ فِي أَيْدِيهِمْ, اور وہ دشمن آ کر ان کے ایسڈز کو تباہ کر دے گا. اب یہاں عدو کا لفظ ہے, کون سا دشمن ہے معلوم نہیں ہے, مطلق ہے کوئی بھی دشمن ہو سکتا ہے, جو ان کے ایسڈز ہوں گے ان کے اموال ہوں گے ان کو تباہ کر دے گا. وَإِذَا لَمْ يَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ, اور جب ان کے امام ان کے بڑے حکمران وہ قرآن و سنت کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے, اِلَّا جَعَلَ اللَّهُ بَعْثَهُمْ بَيْنَهُمْ, اللہ ان کو آپس میں لڑا دے گا, آپس میں لڑائیاں شروع ہو جائیں گے. یہ میرے نبی کی حدیث ہے. آپ بتائیے کہ اللہ کے نبی نے سب سے پہلے کیا فرمایا کہ بیماریاں کیوں آتی ہیں, جب قوم میں بولیے بے حیائی آتی ہے, فحاشی آتی ہے. چونکہ فحاشی کے ذریعے سے انسان خدا کی رٹ کو چیلنج کرتا ہے کہ اگر تیرے دشمن کا ہتھیار شیطان کا ہتھیار بے حیائی ہے تو یہ لے میں کر رہا ہوں تو کیا کرے گا. رب کہتے ہیں اچھا تو نے میری رٹ کو چیلنج کیا, اب میں تیری طرف اپنے وہ ہتھیار بھیجوں گا جو تیری نگاہوں کے سامنے بھی نہیں ہوں گے. کبھی تو ڈینگی سے مرے گا, کبھی تیرے اندر کرونا آئے گا, کبھی تیرے اندر سوائن فلو آئے گا, کبھی تیرے اندر جناب ایڈز جیسے لا علاج مرض آئیں گے. وہ بیماریاں جو پچھلوں نے نہ سنی تھی نہ ہمارے وہم و گمان میں بھی تھا, یہ سب کیوں ہے؟ ایک تو اس کی دنیاوی ریزنز ہو سکتی ہیں, لیکن میرے دوستوں ہم مسلمان ہیں, ہم سب سے پہلے اس کائنات کے بنانے والے خالق اور اس کے حبیب رحمت للعالمین کی باتوں کو ترجیح دیتے ہیں. یہ سائنس وائنس سب کچھ بات میں ہے, سب سے پہلے میرے اللہ کا قرآن اور میرے رسول کا فرمان ہے. تو اللہ کا جو عذاب ہے عذاب الہی, اس عذاب الہی کے بیماریوں کی صورت میں اترنے کا سب سے بڑا ذریعہ اور ریزن کیا ہے؟ بولتے جائیے, بے حیائی ہے. کیا آج ہمارے مرکز اسلام جہاں اسلام آغاز ہوا مکہ اور مدینہ, کیا وہاں سینما شروع نہیں ہوئے؟ کیا ہم انسانوں نے اور بالخصوص مسلمانوں نے خدا کی ذات کو چیلنج نہیں کیا؟ کیا دوسری قوموں نے بھی, جو کہ ان کے مذاہب کے اندر بھی یہ بہت بری بات تھی, لڑکی کو لڑکی سے اور لڑکے کو لڑکے سے نکاح کرنے کی اجازت نہیں دی ان کے قانون نے؟ کیا وہاں انہوں نے انسانی حقوق کے لفظ کے نام پر انہوں نے بے حیائی کو پوری قوم کے رگ رگ ریشے ریشے میں جو ہے نا وہ عام نہیں کیا؟ گویا انسان نے خدا کے دشمن کا ہتھیار اٹھایا, اللہ نے انسان کو اپنی طاقت کا جلوہ دکھایا. آؤ ساری سپر پاوریں مل کے کرو پھر میرا مقابلہ, کرو مقابلہ. جس معیشت کے بل بوتے پہ تم دنیا کے چھوٹے چھوٹے ملکوں پہ چڑھ دوڑتے تھے, آؤ بچاؤ اس معیشت کو. میں نے ایک جرسیم بیٹھا ہے, کبھی تنہائی میں بیٹھ کے مسلمانوں سوچو ہمارا رب کتنا تگڑا ہے. کبھی تو اپنی تنہائی میں سوچو کتنا طاقتور ہے میرا اللہ. ایک انسین وائرس اس نے بھیجا پوری انسانیت کے
تمام کے تمام معاملات کی یہ دھرے سب سامنے دھرے کا دھرا رہ گیا. بھائی بھائی سے ہاتھ نہیں ملا رہا, دوست دوست سے آ کر گلے نہیں مل سکتا. ہائے اللہ رب العزت انسان سے نفرت نہیں کرتا ہے, وہ ہم سے دشمنی بھی نہیں کرتا, ورنہ اس کے لیے کیا ہے. اس کے لشکروں میں سے ایک لشکر کا سپاہی ہے سمندر, وہ ایک دفعہ ایک لہر اچھال دے سونامی آ جاتا ہے, ہزاروں گھر اجڑ جاتے ہیں, ہزاروں بیچ تباہ ہو جاتے ہیں, ہزاروں جانیں ختم ہو جاتی ہیں. کسی سپر پاور میں کوئی طاقت نہیں جو اس ایک لہر کا مقابلہ کر سکے. تو چونکہ وہ ہمارا دشمن نہیں ہے, وہ صرف ہمیں متنبہ کرتا ہے کہ ہاں کائنات میں سپر پاور میں ہوں, سب سے بڑی طاقت میری ہے, سب سے بڑا اختیار میرا ہے. اے حضرت انسان میری ذات سے ٹکر نہ لے, خلق الانسان ضعیفا. اللہ نے قرآن میں ہمیں وارننگ دے کر کہا تھا تو کمزور ہے. آپ کو یاد ہوگا ہم کئی باتیں مذاق میں اڑا دیتے ہیں. میں نے ایک دفعہ ایک بات کہی تھی کہ پاکستان میں خواتین, یعنی اللہ کے قرآن نے خواتین کو کہا تھا کہ تم اپنے جسموں کی نمائشیں مت کرو. خواتین نے کہا نہیں, ہماری مرضی ہے, ہمارا جسم ہے, ہمارے رائٹ ہیں. اللہ نے ایک لنگڑے مچھر کو بھیجا نا, ڈینگی کو, ایک ڈینگی کو بھیجا. بتاؤ یار, پھر پورے ہاتھ بھی کجے گئے, پاؤں پہ جرابے بھی ڈبل آ گئیں, چہرے پہ نقاب بھی آ گیا, اور پھر رات کو جناب ویسے تو دروازے کھلے اور سب کچھ کھلا ہے, ہر طرف سے بندش ہو گئی. کیا گویا رب کی قدرت مسکرا رہی ہے, وہ کہہ رہی یہ تو تیری حیثیت ہے, اگر اتنی ہمت اور جرت تھی تو پھر تو اپنے جسم کی نمائش کرتی نا سارے عام, ایک مچھر کا مقابلہ نہیں کر سکتی. ایک مچھر کا. اللہ کے عذاب بڑے سخت ہیں صاحب, اللہ کی پکڑ بھی بڑی شدید ہے. سارے ڈرے بیٹھے ہو نا, اور میں بھی آنکھا نہیں ڈرا, سب ڈرے ہوئے ہیں, سب ڈرے ہوئے ہیں, سب ڈرے ہوئے ہیں, لیکن مسکران ہنسی بھی آتی ہے. میرے رب کی بھی دیکھو نا یار, قدرت کا نظارہ دیکھو.